दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से ख़बरें सुनिए। अहम ख़बरों का खुलासा। पाकिस्तान और नॉर्वे ने तिजारत, सरमायाकारी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी समेत तमाम शोबों में बाहमी ताउन बढ़ाने के लिए इक़दामात करने पर इत्तेफाक किया है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान में रेलवे की कंपनियों के लिए सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं। वज़ीर ख़ज़ाना ने मुल्क में मालियाती सहूलियात तक रसाई बेहतर बनाने के लिए डिजिटल इक़दामात और प्रोग्रामों को आगे बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। कौम कल यौम आज़ादी इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाएगी कि मुल्क को हकीकी इस्लामी फलाही मुमलकत बनाने की कोशिशें जारी रखी जाएंगी। सिंध हुकूमत ने यौम आज़ादी तक़रीबात के मौके पर थर्ड डेजर्ट सफारी ट्रेन का इफ्ताह किया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में काबिज़ हुकाम ने 15 अगस्त को भारत के यौम आज़ादी से क़बल पाबंदियाँ मज़ीद सख्त कर दी हैं। और अब ख़बरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और नॉर्वे ने बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में ताल्लुकात और ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है, जिनमें तिजारत, सरमायाकारी, तालीम, दिफा, मौसमियाती तब्दीली, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बहरी उमूर शामिल हैं। इस हवाले से इत्तेफाक राय आज इस्लामाबाद में नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा एस्पेन बारेट एडे के दरमियान मुलाकात में हुआ। बाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान नॉर्वे के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है और उन्हें मज़ीद मजबूत बनाने का ख्वाहिशमंद है। उन्होंने कहा दोनों ममालिक ने इत्तेफाक किया है कि दो तरफ़ा तिजारत उनकी सलाहियत के मुताबिक नहीं है और मौसर इक़दामात के ज़रिए इसे बढ़ाने की ज़रूरत है। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान में नॉर्वे की कंपनियों के लिए सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं। उन्होंने कहा कि नॉर्वे की मारूफ कंपनी यारा इंटरनेशनल पाकिस्तान में फ़ौजी फर्टिलाइज़र कंपनी के साथ मिलकर पौधों की ग़िज़ाइयत के शोबे में मुश्तरका मनसूबा कायम कर रही है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि नॉर्वे के साथ पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी शराकत दारी एक कामयाब मिसाल है। उन्होंने नॉर्वे के लिए पाकिस्तान की IT बरामदात में 5 गुना इजाफे को भी उजागर किया। इसहाक डार ने कहा कि दोनों मुल्क कसीर जहती निज़ाम, अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के असूलों, ख़ुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत के एहतराम और तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए पुरअज़्म हैं। इसहाक डार ने कहा कि उन्होंने नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा को जम्मू कश्मीर के देरीना तनाज़े के बारे में भी आगाह किया। इस मौके पर अपने ख़यालात का इज़हार करते हुए नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और नॉर्वे के दरमियान शराकत दारी मजबूत है। उन्होंने हालिया ईरान अमेरिका तनाज़े के दौरान पाकिस्तान के अहम और तामीरी किरदार को सराहा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने डिजिटल इक़दामात आगे बढ़ाने और पाकिस्तान की डिजिटल मईशत की मुसलसल तरक्की में मुआवनत की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी के चेयरपर्सन डॉक्टर सुहेल मुनीर से गुफ्तगू करते हुए कही। मुलाकात में माली सहूलियत तक रसाई बेहतर बनाने के लिए टेक्नोलॉजी के बेहतर इस्तेमाल की गरज से इक़दामात और डिजिटल तब्दीली और डिजिटल फ़ाइनेंस के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मोहम्मद औरंगज़ेब ने मनसूबाबंदी और फ़ैसला साजी में टेक्नोलॉजी और मसनूई ज़हानत के ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल की अहमियत पर भी जोर दिया। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेली कम्युनिकेशन की वज़ीर शीज़ा फ़ातिमा ख़ाजा ने आफात से निमटने की तैयारी और हंगामी सूरत हाल में मौसर कार्रवाई के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाने के कौमी हंगामी इमदादी इदारे की कोशिशों को सराहा है। उन्होंने ये बात इस्लामाबाद में NDMA हेडकोार्टर्स में नेशनल एमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर के दौरे के मौके पर कही। वफाकी वज़ीर को इदारे की अमली सलाहियतों, तैयारियों, लॉजिस्टिक्स और टेक्नोलॉजी की मदद से हंगामी कार्रवाइयों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। कौम कल यौम आज़ादी मिली जोश जज्बे और इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाएगी कि मुल्क को हकीकी इस्लामी फलाही मुमलकत बनाने के लिए तहरीक पाकिस्तान के जज्बे से काम किया जाएगा। आज रात इस्लामाबाद में यादगार फ़तह के मकाम पर यौम आज़ादी की शानदार तकरीब होगी। कल दिन का आगाज़ वफाकी दारुल-हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल-हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी से होगा। नमाज फ़जर के बाद मसाजिद में मुल्क के अमन, यकजहती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएँ की जाएंगी। यौम आज़ादी की तकरीबात का अहम प्रोग्राम इस्लामाबाद में कौमी परचम कुशाई की तकरीब होगी। यौम आज़ादी के मौके पर इमारतों, सड़कों, बाज़ारों और अवामी मकामात को
قومی پرچموں، رنگا رنگ جھنڈیوں اور خوبصورت روشنیوں سے سجایا گیا ہے، جس سے شہر اور قصبے انتہائی دلکش منظر پیش کر رہے ہیں۔ ریڈیو پاکستان یوم آزادی کے حوالے سے خصوصی پروگرام نشر کرے گا، جن میں تحریک پاکستان کے مشاہیر کی خدمات کو اجاگر اور قیام پاکستان یقینی بنانے کے لیے ان کی غیر معمولی جد و جہد اور قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ ملک کے دیگر حصوں کی طرح کل آزاد جموں و کشمیر میں بھی یوم آزادی پاکستان یوم و جذبے اور ترک و احترام کے ساتھ منایا جائے گا۔ دن کا آغاز ریاستی دارالحکومت مظفر آباد میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوگا۔ فجر کی نماز کے بعد ملک کے امن، یکجہتی اور خوشحالی اور مقبوضہ جموں و کشمیر کی جلد آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی جائیں گی۔ اس موقع پر سائرن بجائے جائیں گے اور صبح 7:59 پر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی جائے گی، جبکہ سڑکوں پر ٹریفک بھی 1 منٹ کے لیے روک دی جائے گی۔ آزاد جموں و کشمیر کے تمام اضلاع میں پرچم کشائی کی تقریبات ہوں گی۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم یادگار شہداء پر پھول چڑھائیں گے۔ یوم آزادی کے موقع پر پاکستان کی مسلح افواج نے وطن عزیز کی سلامتی، خود مختاری اور ترقی کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر پیغام دیتے ہوئے پاک فوج کے جوانوں کا کہنا تھا کہ وہ صرف اس سرزمین کی محافظ نہیں ہیں معاف کیجیے گا، بلکہ اس کے روشن مستقبل اور خوابوں کے نگہبان بھی ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سندھ حکومت نے یوم آزادی کی تقریبات کے موقع پر تھر ڈیزرٹ سفاری ٹرین کا افتتاح کر دیا ہے۔ سندھ کے وزیر ثقافت و سیاحت سید ذوالفقار علی شاہ نے کراچی کے کینٹ اسٹیشن پر سفاری ٹرین کا افتتاح کیا۔ یوم آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں آج سندھ سیکریٹریٹ کراچی میں پرچم کشائی کی تقریب بھی ہوئی۔ اس موقع پر قومی ترانہ اور ملی نغمے بھی پیش کیے گئے۔ ربیع الاول 1448 ہجری کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج شام اسلام آباد میں ہوگا۔ کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد اجلاس کی صدارت کریں گے۔ زونل رویت ہلال کمیٹیوں کے اجلاس بھی اپنے اپنے مقامات پر ہوں گے۔ 15 اگست کو بھارت کے یوم آزادی سے قبل مقبوضہ جموں و کشمیر میں قابض حکام نے پابندیاں، نگرانی اور فورسز کی اضافی تعیناتی مزید بڑھا دی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق سری نگر اور وادی کشمیر کے دیگر علاقوں میں حساس مقامات پر بھارتی فوج، معاون فوجی دستوں اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے۔ بھارتی فورسز نے گشت اور علاقوں کی نگرانی کی کارروائیاں تیز کر دی ہیں، جبکہ مختلف مقامات پر گاڑیوں کی چیکنگ اور راہگیروں کی تلاشی دی جا رہی ہے۔ افغانستان میں اب نصف خواتین مہینے میں صرف 1 یا 2 بار اپنے گھروں سے باہر نکلتی ہیں، کیونکہ طالبان کی جانب سے عائد پابندیوں کے باعث ان کی نقل و حرکت اور عوامی زندگی میں شرکت محدود ہو گئی ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق افغانستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں لڑکیوں کی ثانوی تعلیم اور خواتین کے یونیورسٹی جانے پر پابندی ہے۔ 2021 میں طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد سے تقریباً 24 لاکھ افغان لڑکیوں کو ثانوی تعلیم سے محروم کر دیا گیا ہے۔ پاکستان رائفل ٹیم نے ایف کلاس برٹش اوپن میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 7 طلائی تمغوں سمیت 13 تمغے اپنے نام کیے ہیں۔ حذیفہ گل بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے مختلف مقابلوں میں 4 طلائی، 2 چاندی اور 1 کانسی کا تمغہ جیت کر سب سے نمایاں رہے۔ احسن گل نے 1000 یارڈز کے مقابلوں میں سونے کے 2 تمغے حاصل کیے۔ محمد ولید نے 1000 یارڈز کے مقابلے میں طلائی اور FTR کی مجموعی مقابلے میں کانسی کا تمغہ جیتا۔ عبید ابراہیم اور جنید علی نے بھی 800 یارڈز کے مقابلوں میں کانسی کے تمغے حاصل کیے ہیں۔ ریڈیو پاکستان اس بلیٹن کے فوراً بعد اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک خصوصی پوڈ کاسٹ نشر کرے گا۔ موضوع ہے عالمی سطح پر پاکستان کا قائدانہ کردار۔ شام 4:05 پر ایک اور قومی پروگرام میں معروف گلوکارہ نازیہ حسن کی برسی کے حوالے سے ایک خصوصی فیچر پروگرام بھی نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پٹھوار اور شمال مشرقی اور جنوبی پنجاب میں بعض مقامات پر آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور کہیں کہیں موسلادھار بارش متوقع ہے۔ ملک کے باقی حصوں میں موسم گرم و مرطوب رہے گا۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور مظفر آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 21، کراچی 32، پشاور 37، کوئٹہ اور گلگت 34، مری 23، جبکہ سری نگر 31، جموں 35 اور لیہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ پاکستان اور ناروے نے تجارت، سرمایہ کاری اور انفارمیشن ٹیکنالوجی سمیت تمام شعبوں میں باہمی تعاون بڑھانے کے لیے اقدامات کرنے پر اتفاق کیا ہے۔
نائب وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان میں ناروے کی کمپنیوں کے لیے سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں۔ وزیر خزانہ نے ملک میں مالیاتی سہولیات تک رسائی بہتر بنانے کے لیے ڈیجیٹل اقدامات اور پروگراموں کو آگے بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ قوم کا یوم آزادی اس عزم کی تجدید کے ساتھ منائے گی کہ ملک کو حقیقی اسلامی فخر کو منانے کی کوششیں جاری رکھی جائیں گی۔ سندھ حکومت نے یوم آزادی تقریبات کے موقع پر تھرڈ ڈیزرٹ سفاری ٹرین کا افتتاح کیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض حکام نے 15 اگست کو بھارت کے یوم آزادی سے قبل پابندیاں مزید سخت کر دی ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور facebook.com/radio پاکستان نیوز آفیشیل پر بلیٹنز کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔